तमाम दुनिया के बशमूल अरबिस्तान पाकिस्तान का दा एजाज हासिल है और बिया पाकिस्तान की उलमा देवबंद का दा एजाज हासिल है और उलमा देवबंद की वफाकुल मदारिस का दा हैसियत हासिल है चिपदी काल बांदी पाकिस्तान मुसलमानों ना बच्ची ने वेल और या जरा हाफिजान है पर यौम के नशा पर सऊदी अरब के नशा अरबिस्तान में और या जरा हाफिजान पर दी काल बांदी पाकिस्तान पर कौम का हवाला कर लगे सांस नहीं मेरे सीरी ने भी को बासी शाह से रहमतुल्लाह शाह रहमतुल्लाह बारा के राती तब खोले होगा तो तब बेखबर खत्म शाह रहमतुल्लाह बारा के राती योजन मुसलमानों लरागल ईसायानी तुम पे ओरा करे सब पे ओरियत करे इरा तबीर की सबाब तुम इतासु कुरान मजीद उखबल इंजील दब पूर के चम चिकम वसु आई पनाह के चिकम बशे पहाड़े शाह से रहमतुल्लाह अलैहि तो फरमाए इदा खुदा का खबर है पीछे मैदान ते रश पे गुरुसा कले से मैदान को लगे लो खलक राजा मशहूर मुसलमानों ने राज लिसान हमारा शाह से रहमतुल्लाह अलैहि तो फरमाई विदा कागज या विसीजी या विसीजी तईसई व मुहम्मदियम तजान को रहमल किताब उतरा सबजान को रहमल किताब उतरा दुआ उमूर का तुरकु कसो को सुराय पर हाकी कसो को शे पर हाकी तो ब्लाक को कॉल शुमे दानी सही ते मंडल को से नो लम्मा को खैर वहां दी एवं भी दुनिया और आखिरत में बच के दो बेहतरीन खलक उम्दा है उम्दा शाह से रहमतुल्लाह अलैहि जोजर दिया मुसलमान राम इबुली सयालो पे ओरा करे इस पे ओरा करे इरा तेवी से बड़े तास मुसलमानन और वक्त जुमत पुना खराब हुई कलम बच्ची खराब हुई कलम बलपुना खराब हुई कलम मुफ्ती करे खराब हुई कलम बम्बी खराब हुई कले योशे कला फरशे ये मुंचर सुनले तो काल के बेकार न हो शाह से रहमतुल्लाह दूसरा उतना खराब ये वो तो ये जिता तभी इतना ये खबर जवाब इतना चर्च में दरवाजा के रखो इतना जवाब नहीं वो सबा खलक राग चर्च लगाना होता डिजायर इबादत खाने का चर्च ही तो खलक लगाना होता उस मुसलमानों ने हैरान निशा से बच्चे इस आयत को सोचिए मेरे बच्चे के पैदा वर्षा जितना का कुरान ना हुआ तो इस सूरत हशर आखिर में कोई शुरू करा चकले दा आयत शुरू कर लो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله جدا آيات شروع الچرچ بدی ورد جو چنگار شروع کنجلو کی درسونه راغلل پوپ چای جوړی دی بس چرچ را ورزیږي دی ورته ماتیږي وي ما خو یاره کوم ته پورا کړی لکه صبر خو کا وینا بس نور مخکې مې وی تاسو یو آیات ته نټیږي یو په جوړاتو کې د کار دولس نشته قرآن لیکي نو څنګه وکړي شي قرآن की ताकत है ज़िक्र पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई अशराफ उम्मती हमलतुल कुरान जमाल उम्मत इज्जतमंद अशरफ अगर खलक कुछ कुरान पाक की रास्ते हैं नहीं इज्जतमंद खलक दार विदा जमाल उम्मत अशराफ थी इज्जतमंद थी कदरमंद थी काबिल कदर थी उनकी कदर न दो खुद क़यामत को ज़मीर हदीस मुबारक तैयार पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई ये क़यामत को इस बारे में हिसाब किताब शुरू हुई मामला भी शुरू हुई सजा और जज़ा खबर भी शुरू हुई हाफिज कुरान ने उन्हें शिराशा करा इख्बल खानदान लस का सन जहन्नम में लोगों से जन्नत नहीं बोझा शहीद ने उन्हें शिराशा करा इख्बल खानदान औलिया का सन जन्नत में बोझा हाजी ने उन्हें शिराशा करा सलून सब कसान ने खरदान जन्नत तबूजा आलिम तवज़ुई कुम उदरेगा या किफ उदरेगा ते उदरे वाले शी तो पुलिस तरह भी सुगम न उदरेगी सिर्फ आलिम के होते तो से उदरे वाले शी वशफा लिमन तुरफा सूच पेजने सिफारिश है गवाह सूच पेजने सिफारिश है गवाह नौज़ा काबिल कदर दी करनी दा काबिल इज्जत दी करनी
محبت کول کوي جوړشه پینځل نه جوړه مخالفت کول کوي چې دې مخالفت کوي دی یهود لوی سازش منصوبه ده چې نه دی مسلمان په دماغ کې چولې چې موږ مخالفت کوا او زیری کوله امریکای په لابا کېلا او ټول کوم خبرې ولر ملانو سي کړې او دا په خپل امریکای باندې سره چا څوک یې خیال پرونی ټول حال ته وایو چې ټول یې درو کړی ایس بیا ټول خبرې دا اوسمنه چې دا ټول درو څه څه خلک ورول دي مثال یې خط بل نه کومه خپګي ګونې نه صفه خبرې ته کوم یا به مرو یا چونډه دا خیرت مسله نو تاسو لپاره په برتانیې کې وټینه د مسلمان په خلاف يهودي ولاړو ګولډ سميث لغه لپاره کمپاین وکړي د الیکشن ویلي اياك نعبد واياك نستعين ولا نخزي کړي دي اياك نعبد زمانه يلا مو خاص انت بندگی کوو واياك نستعين ويلا مو خاص تانه مدد غواړو د الله بندگی کوي د الله بندگی فحاشیه د الله بندگی عریانیه د الله بندگی د علماء سپکایا دا د الله بندگی ده قرآن خلاف نه مونږ ټول قرآن خلاف چلی ولګي د علماء به زمونږ قدر والله چې دنیا کې خوشاله آخرت کې به خوشاله دنیا کې کامیاب ان شاء الله آخرت کې کامیاب بل دې یو وځي معمولی په دوه خبره راځي سبای مسخ الحمدلله ټول ملګری جنت راکوي چې سبای اذان وشي په کور کې او داس وکړه چې او داس دوغلو په کور کې سنت کوي جمعه سنت منعه ای سبای دوه رکعات سنت په دې کې نور د دریو سنت خیال وساته فائدې د ځخه یموس په کور کې یو باول وقت څنګه اذان شي باول وخت یو کا دعا دریم په پیر رکعت کې قل یا ایها الکافرون او په دویم رکعت کې قل هو الله احد کته د کور مسلې حل نشوي په یقین تدا کار وکړه بیا شمانه وایي خدا په یقین سره راغلی تجربه په دې خبره نه کوم قران تجربه لپاره نه دی سنت رسول الله په تجربه لپاره نه عمل لپاره دی یقین سره دا کار کوي دوه رکعات سنت کی او د اجرې په نور شامل کو نو ته ګور چې تا یو ټول مسلې حل شي معنا به وختنه نمبر 1 بل اسانه خبره ده چې څوک چې ما مثال کې غاښونه خوږي غاښونه باندې مې دردونه دي ویتر واجب په ټول په واسه نه ٹھیک شو قاری سے څوک وایي چې امام په جنت رکعت ته ویلي پاور رکعت کې قل یا ایها الکافرون اگر اذا جاء نصر الله په دویم رکعت کې تبت الى ابي لهب سورہ په دریم کې قل هو الله احد کتر مرګ پورې تا په غاغ دراغو به زمرمان وختنه خبر بھی یقین سے میں تو دلوگوں میں دلوگوں مانا خبر بھی یقین سے سورة نصر سورة لہب سورة اخلاص دا پویترو کی ہے یو بس یو خلیو کلیمانا بس ہوئے بیدوا لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له احدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد شرك نيكي موغتلي هذه قصان لازدو اسان ان شاء الله غرام الله بل تولو کی خیر میں کارے سے نزدو گزانا کڅو کی چې مثال خبره یاره سحر را باندې اثر دی او جادو را باندې اثر دی او تلوذ را باندې دی اسانه خبره پیغمبر په تعلیمات او عمل کو ټیم ټاکي چې کله ته ورته واسي د قرتین مخ کې دا وایي بسم الله الذي لا اله الا هو بسم الله الذي لا اله الا هو ان شاء الله نبي تعوذون من الجود من الجوان من السحر من الشيء الله